तमाम मजलूमों के सरपरस्त नाकाबिले शिकस्त शायर सरदार का बेटा मोहम्मद अल-परसलान हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि वो बहादुर सिपाही जो मुझसे अकेले लड़ने की हिम्मत रखता हो सामने आ जाए। मुअज़्ज़ज़ सुल्तान, शहंशाह सुल्तान तुरुल तशरीफ ला रहे हैं। आजिबे सुनिए, जल्द से जल्द दीवान को जमा किया जाए। हमारे बाद जो वली अहद होगा उसके नाम का ऐलान करेंगे। जो आपका हुक्म मेरे सुल्तान। सुलेमान में हुनर की कोई कमी नहीं, लेकिन सरदार अल-परसलान काफी मुख्तलिफ है। क्या बुरी खबर है पापा? तो हम क्या करेंगे? हमें कुछ नहीं करना, दोस्त है मेरा मशरिक में, वही करेगा सब। बल्कि मुझे वहां बुलाने के बारे में तुम्हारी क्या राय है? सब समझते हैं कि अल-परसलान के वली अहद बनने का फैसला कब का हो चुका है, लेकिन असली वली अहद तुम हो, साहिब अक्ल, बहादुर। मैं सफर पर तो जा रहा हूँ, लेकिन मेरा जहन तुम्हारे साथ ही लगा रहेगा। अगर मेरे वापस आने से पहले मेरी औलाद इस दुनिया में आ जाए तो उसका नाम अल-परसलान रख। तो इसके कान में अजान तुम ही दोगे इंशाल्लाह। ये मौका जमीन पे अता कर। आपके घोड़े आपका साथ दें। आज हवा कुछ ज्यादा ही तेज चल रही है, जाओ संभालो इन सेबों को। हमले के लिए तैयार हो जाओ। अल-परसलान, बहुत खून बह रहा है, महल करीब ही है, जल्द रे पहुंचना होगा। चलो। बरबस खान, ठीक हूँ मैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, अल-परसलान सीज़न 1 एपिसोड नंबर 1 में आप सबको खुशामदीद। एपिसोड नंबर 1 के आगाज़ में आप सब लोग देखेंगे एक जंगी मैदान का मंजर सामने आता है। अल-परसलान साहब वहाँ पर मौजूद थे और कह रहे थे, मैं तुर्कों के ओगोज़ ख़ानदान से और किंग कबीले से ताल्लुक़ रखता हूँ। तमाम मज़लूमों के मुहाफ़िज़ सुल्तान तुगरुल साहिब का भतीजा और खरासान के हुक्मरान नाकाबिले शिकस्त चागरी साहिब का बेटा मोहम्मद अल-परसलान हूँ। मैं मैदान जंग में अपने सामने ऐसे माहिर जंगजू को ललकारता हूँ जो मुझसे आमने सामने लड़ने की हिम्मत रखता हो। और फिर एक महीने बाद का मंजर सामने आता है, एक महल का मंजर सामने आता है जिसमें एक गवर्नर आवाज़ लगाता है, सुल्तान मुअज़्ज़म अमीरुल जलील शहनशाह सुल्तान तुगरुल साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। जिसके बाद वहाँ पर ढोल पीटे जाते हैं, दरवाज़ा खुलता है और सुल्तान तुगरुल साहब वहाँ पर पहुँचते हैं। सुल्तान अपने घोड़े से नीचे उतरते हैं और आगे बढ़ते हैं। एक खातून उनको खुशामदीद कहती हैं। सुल्तान तुगरुल साहब कहते हैं, आपका शुक्रिया खातून, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। खातून कहती है, हम आपके सेहत के दुआगू हैं मेरे सुल्तान। सुल्तान कहते हैं, यहाँ पर आओ ख्वाजा, शाही दीवान को फ़ौरन बुलाया जाए, आज दिन आ गया है, आज हम अपने वारिस का ऐलान करने जा रहे हैं। ख्वाजा कहता है, जैसे आपका हुक्म मेरे सुल्तान। जिसके बाद सुल्तान तुगरुल साहब आगे बढ़ने लगते हैं।
इधर दूसरी जानिब बहुत से लोग घोड़ों पर मौजूद थे और वहाँ पर एक गेम जारी थी। अल्परसलान साहब भी उनके दरमियान मौजूद थे और सुलेमान उनका भाई भी वहीं पर मौजूद था। वहाँ पर सब लोग बैठे थे और उनका गेम देख रहे थे। उनके वालिद चागरी साहब भी उसी दरमियान बैठे थे। इतने में ही चागरी साहब इशारा करते हैं और वहाँ पर एक गेम शुरू हो जाती है जिसमें वो अपने घोड़ों पर मौजूद वहाँ पर ज़मीन पर पड़ी हुई कोई चीज़ उठा रहे थे और वहाँ पर एक गेम जारी था। सब लोग वो देखकर काफ़ी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। ख़वातीन भी वहाँ पर मौजूद थी। चागरी साहब कहते हैं, आपका क्या ख्याल है हसन साहब, आपके ख्याल में कौन जीतेगा गोकबरू, सुलेमान या अल्परसलान? हसन साहब कहते हैं, ये दोनों आपके ही खून है चागरी साहब, इन दोनों को सलाहियतें आपसे वरसे में मिली हैं, मगर कुछ ऐसा है जो कि दिमाग देख रहा है और महसूस कर रहा है। चागरी साहब कहते हैं, आपका दिमाग क्या महसूस कर रहा है हसन साहब, हमें बताएं ताकि हमें भी मालूम हो कि आप क्या देखते हैं। हसन साहब कहते हैं, सुलेमान वाकई माहिर और ताकतवर है, लेकिन अल्परसलान मुख्तलिफ है। वो वैसा ही है जैसे आप या सुल्तान तुगरुल साहब बचपन में थे। वो अकल से, सूरत से, हर लिहाज से आप दोनों जैसा दिखाई देता है। चागरी साहब कहते हैं, आपकी ज़ुबान भी माहिर है अल्परसलान के बाजुओं की तरह। इतने में ही हम देखते हैं कि गोकबरू गेम के दरमियान अल्परसलान का भाई सुलेमान नीचे गिर जाता है। चागरी साहब कह रहे थे, मेरे भाई तुगरुल साहब के अपने जाननशीन का ऐलान करने के फैसले के बारे में आपका क्या ख्याल है आल बिलगे? आग बिलगे कहता है, इसके बारे में सोचने के बाद आप दोनों ने मिलकर जिस जाननशीन का इंतखाब किया है हम उसी की अतात करेंगे, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि ये ऐलान करने का सही वक्त है या नहीं। मेरी ख्वाहिश यही है कि ना बाप बेटा एक दूसरे से लड़े और ना ही भाई भाई से। चागरी साहब कहता है, इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। इधर हम देखते हैं कि सुलेमान गोकबरू खेलने के दौरान नीचे गिर गया था और फिर अल्परसलान गेम जीत जाता है और निशाने को उसके हदफ पर लगाता है और अपने घोड़े से नीचे उतरता है और अपने भाई को बाजू देता है और खड़ा करके कहता है, मुझे अफसोस है कि ये गैर इरादी था। सुलेमान कहता है, ये सिर्फ एक खेल है। अल्परसलान कहता है, इंशाल्लाह अगली बार आप ही जीतेंगे। सुलेमान उसके कान में आकर कहता है, मुझे यकीन नहीं है कि आप अगली बार इतने खुशकिस्मत होंगे अल्परसलान। इस तरह से अल्परसलान और सुलेमान एक दूसरे का हाथ पकड़कर बुलंद करते हैं। चागरी साहब खड़े हो जाते हैं। चागरी साहब कहते हैं, लोहे से ले शेर दिल और हवा से भी शिकस्त ना खाने वाले मेरे बेटे अल्परसलान और सुलेमान, आप दोनों मेरा फ़ख्र हो। मेरा अजीम अल्लाह आपको वो सब कुछ अता फरमाए जो कि आप चाहते हैं। अल्परसलान साहब कहते हैं, हमारा रब आपको हमेशा हमारे सरों पर सलामत रखे हुजूर। सब लोग आमीन कहते हैं और फिर एक आदमी वहाँ पर आवाज़ लगाता है, ए लोगों, आग रोशन करो, दस्तरखान लगाओ, अपनी ख्वाहिशात को जन्म लेने दो, मट्टी को जरखेज़ करो, सूरज को चमकने दो, भेड़ों को चरागाहों में छोड़ दो, ईद को ईद की तरह गुजारो, चलो शाबाश, नौरोज़ को जारी रखो। इधर दूसरी जानिब सुल्तान तुगरुल साहब अपने तख्त पर बैठे थे और कह रहे थे, मेरे वज़ीर, मेरे अमीर और मेरे सरदारान, जैसा कि आप जानते हैं कि हर इंसान फ़ानी है, सिर्फ एक चीज़ जो कि हमेशा कायम रहेगी वो है हमारी रियासत। वक्त आने पर हम भी हक़ के बारी ताला की तरफ लौट जाएंगे। इसीलिए मैं आज सल्जूकी सल्तनत का सुल्तान मिकाइल का बेटा सुल्तान मोहम्मद तुगरुल रियासत में फैलने वाले किसी भी फितने से बचने के लिए अपने जाननशीन का ऐलान करने जा रहा हूँ। हर कोई जान ले और सुन ले और अतात करे कि हमारे बाद जो जाननशीन होगा। इतने में ही वहाँ पर एक आदमी भागा हुआ आता है और कहता है, मेरे सुल्तान, बाज़ंतीनी काफरों ने सरहद पर हमारे कबाइल पर दावा बोल दिया है। सुल्तान तुगरुल साहब भी सुनकर काफ़ी हैरान हो जाते हैं। आदमी कह रहा था, उन्होंने बगैर किसी रहम के सबको कत्ल कर दिया है, यहाँ तक कि बूढ़े और औरतों को भी। सुल्तान तुगरुल साहब काफ़ी गुस्से में खड़े होकर कहते हैं, तुम ये क्या कह रहे हो ख्वाजा? इधर दूसरी जानिब एक बाज़ंतीनी महल का मंजर सामने आता है जिसमें एक आदमी सल्जूकी सिपाही को पकड़कर वहाँ पर पहुँचता है। वहाँ पर कमांडर भी बुलंद मुकाम पर खड़ा था और ये सब कुछ देख रहा था। कमांडर कहता है, ये सब कुछ क्या हो रहा है यानस, और ये वैशी कौन है जिसको साथ लाए हो? यानस कहता है, ये सरदार है जिसने वासपुरकान में तुर्कों को हमारे खिलाफ उकसाया था अजीज़ बाबा जान। उसका बाप कहता है, रैनसो तो नालो, ये आनी है, क्या आपको इन लोगों को वासपुरकान के गवर्नर की हैसियत से अतात पर मजबूर नहीं करना चाहिए था? उसके साथ खड़ा हुआ आदमी कहता है, जैसा कि आप जानते हैं कि मुझे वासपुरकान आए हुए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ है मोहतरम। इससे पहले कि मैं अपनी जंगी मुहिम मुकम्मल कर सकूं, आपके बेटे ने इर्द गिर्द के हर तुर्कमान को मार डाला है। असल वजह यह है कि मैं वासपुरकान से आनी आपसे मिलने आया हूँ। आप वासपुरकान समेत तमाम इलाकों के गवर्नर हैं। गवर्नर कहता है, वासपुरकान जार भाई जान की तरह नहीं है। गवर्नर, आप अपने चचा लेब्रस के तरीक़ों का इस्तेमाल करते हुए इन दो मुँह बोले सांपों से नहीं लड़ सकते हैं। और फिर तुर्कमान काफ़ी गुस्से में आ जाता है और कहता है, मुझे जाने दो, अगर तुम मेरा सर काटना चाहते हो तो मैं हाजिर हूँ। हम तुर्क हैं, हम काफरों के सामने नहीं झुकते हैं। गवर्नर के साथ खड़ा हुआ आदमी कह रहा था, मुझे नज़र आ रहा है कि आपसे सीखने के लिए अभी को बहुत कुछ बाकी है, जैसा कि मैंने अपने चचा लेब्रस से सीखा था गवर्नर। गवर्नर कहता है, यानस, तुम इसे यहाँ पर क्यों लेकर आए हो? यानस कहता है, मैं चाहता था कि आप आखिरी फैसला करें बाबा जान। गवर्नर कहता है, क्या तुम जानते नहीं हो कि मैं क्या फ़ैसला करूँगा यानस? और फिर यानस अपनी तलवार निकालता है और उसको वहीं पर ख़त्म कर देता है। इधर दूसरी जानिब सुल्तान तुगरुल साहब काफ़ी गुस्से में थे और इधर उधर चक्कर लगा रहे थे और कह रहे थे, अगर बाज़ंतीन में काफर तुर्कों को तकलीफ़ पहुँचाएंगे, अगर जालिम काफिर के पागल कुत्ते
ایک ایک کر بے گناہوں پر حملہ کریں گے تو انہیں اس درد کی قیمت ادا کرنی ہوگی جس کے وہ سبب بنے ہیں۔ آدمی کہتا ہے آپ کا حکم کیا ہے میرے سلطان؟ سلطان تغرل صاحب کہتے ہیں فوراً تیاریاں شروع کروائی جائیں خواجہ، ہماری تلواریں کتنی ہی تیز ہیں، ہمارا غصہ کتنا غضبناک ہے اور ہمارا انتقام کتنا دردناک ہے، یہ انہیں بتانے کا وقت آ چکا ہے۔ ترکوں پر بازنطینی کافروں کی تکلیف ختم کرنے کے لیے ہم مہم پر ایناتولیا جائیں گے۔ خواجہ کہتا ہے جیسے آپ کی خواہش میرے سلطان، لیکن میرے سلطان ہم ان لوگوں کو کیا کہیں گے جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا وارث کون ہے؟ سلطان کہتے ہیں یہ اس وقت تک نہیں ہے کندوری صاحب، جب تک ہم یہ مسئلہ نہیں حل کر لیتے ہیں ہم ایناتولیا مہم کے بعد ہی وارث کا اعلان کریں گے۔ خواجہ کہتا ہے میرے سلطان آپ مہم میں کون سے امیروں کو ساتھ لے کر جائیں گے؟ تغرل صاحب کہتے ہیں مرو قبیلے سے جانے والے میرے بہادر آدمیوں میں موسیٰ بیگو کا بیٹا حسن، یوسف ینال کا بیٹا اربس خان اور چاغری صاحب کا بیٹا الپرسلان ہو۔ ادھر دوسری جانب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ چاغری صاحب کے قبیلے کے اندر سپاہی تلوار بازی کی مشقیں کر رہے تھے اور وہاں پر رقص جاری تھا، وہاں پر عید کی خوشیاں منائی جا رہی تھی، سب لوگ وہاں پر موجود تھے اور یہ دیکھ رہے تھے، تمام خواتین بھی وہاں پر موجود تھی۔ اتنے میں ہی وہاں پر ایک قافلہ آتا ہے، سب لوگ رک جاتے ہیں۔ آدمی آواز لگاتا ہے غزنی کے سلطان محمود کی خاتون چاغری صاحب کی بیٹی بیگم شہوار خاتون نے گورنر امیر بوزان کے ساتھ ہمارے قبیلے میں آنے کا شرف بخشا ہے۔ ڈولی کا دروازہ کھلتا ہے اور وہاں پر چاغری صاحب کی بیٹی پہنچتی ہے اور چاغری صاحب کی بیٹی کا بیٹا فوراً ہی ڈولی سے نکلتا ہے اور نانا نانا پکارتا ہوا چاغری صاحب کے پاس آتا ہے۔ چاغری صاحب اس کو گود میں اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں میرے شہزادے، میرا چھوٹا بھیڑیا تو جوان ہو گیا ہے، اور پھر وہ الپرسلان کی گود میں چڑھ جاتا ہے۔ چاغری صاحب کی بیٹی اپنے باپ سے گلے ملتی ہے اور اپنی ماں سے ملتی ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے مجھے خوشی ہے کہ تم آئی ہو بیٹی۔ چاغری صاحب کی بیٹی کہتی ہے آپ کی طبیعت کیسی ہے بابا جان؟ چاغری صاحب کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے بہت اچھی ہے، تم کیسی ہو میری بیٹی؟ ہم نے سنا ہے کہ سلطان محمود بیمار ہیں، غزنی میں کیا ہو رہا ہے ہمیں بتاؤ۔ اس کی بیٹی کافی پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے چلیں آپ کے خیمے میں چل کر بات کرتے ہیں بابا۔ ادھر دوسری جانب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ایک خاتون آدمی کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی بھائی ہمیں آپ کے آنے کی امید نہیں تھی۔ آدمی کہتا ہے شہوار سلطان اپنے قبیلے میں نوروز کے لیے آنا چاہتی تھی تو ہم اس کی حفاظت کے لیے ان کے ساتھ آ گئے۔ خاتون کہتی ہے آپ نے اچھا کیا ہے، میں آپ کو حال ہی میں بہت یاد کر رہی تھی۔ آدمی کہتا ہے آپ کا بہت شکریہ بہن، سلیمان کہاں پر ہے؟ میں نے اسے نہیں دیکھا ہے۔ خاتون کہتی ہے اس نے گوکبرو کھیل کھیلا ہے، وہ بھی اپنے ہاتھ دھو رہا ہوگا۔ آدمی کہتا ہے ہم نے سنا ہے کہ تغرل صاحب تخت کے وارث کا اعلان کریں گے، کیا یہ بات سچ ہے؟ سلیمان پیچھے سے آ جاتا ہے اور کہتا ہے یہ سچ ہے بوراز صاحب۔ اس طرح سے سلیمان صاحب اس کو گلے ملتے ہیں۔ سلیمان صاحب کہتے ہیں بوزان صاحب آپ کو خوش آمدید، آپ نے اور کیا کیا سنا ہے ہمیں بتائیں۔ بوزان صاحب کہتے ہیں ملک سلیمان کی مہارت کے بارے میں سنا ہے جس سے یہ حقیقت ظاہر ہوتی ہے کہ تخت کا سب سے مضبوط دعوے دار۔ سلیمان کہتا ہے کیا وہ شخص جو کہ اپنے بھائی کو گوکبرو میں بھی شکست نہ دے سکے کبھی سلطان ہو سکتا ہے بھلا؟ میں سلطان نہیں بن سکتا ہوں۔ بوزان کہتا ہے عقل وہ ہتھیار ہے جو کسی کو بھی دنیا کا سلطان بنا سکتی ہے سلیمان، تم جانتے ہو تمہاری کلائی مضبوط ہے اور دل سخت ہے، لیکن وہ غصے کا تیز ہے اور اس کی ناتجربہ کاری۔ سلطان ہونے کے لیے تحمل کی ضرورت ہوتی ہے، جب تم سلطان بنو گے تو وہ سرحدی قبائل میں تمہارا محافظ ہوگا، بالکل اسی طرح جیسے تغرل صاحب کی طاقت چاغری صاحب ہے، اور پھر گوکبرو میں اس کی مہارت تمہارے لیے ہر چیز سے زیادہ مفید ہوگی۔ اور پھر آنی قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ آدمی کہہ رہا تھا یہاں تک کہ ہمارے شہنشاہ نے بھی ہماری سرحدوں کے قریب ترکمانوں کے آباد ہونے کے لیے بھی سنا ہے۔ گورنر کہتا ہے یہ ہماری سرزمینوں پر حملہ کرنے والے چند انتشار ہیں، اور یانس نے بالکل ویسا ہی کیا ہے جیسا ہمیں ان کے ساتھ کرنا چاہیے تھا۔ شہزادی کہتی ہے میرے خیال میں شہنشاہ اسے ایک بڑے مسئلے کے طور پر دیکھتے ہیں چچا، میں نے سنا ہے کہ وہ ترکمانوں کے مسئلے کو ختم کرنے کے لیے اپنے 2/3 قابل اعتماد آدمیوں کو آنی بھیج رہے ہیں۔ یانس کہتا ہے انہیں بھیجنے دو۔ گورنر کہتا ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے تاکہ ہمارے عظیم شہنشاہ کو راحت مل سکے۔ یانس کہتا ہے اور یہاں پر کون آ رہا ہے بابا جان؟ گورنر کہتا ہے ہمارے شہنشاہ کا پسندیدہ جنرلوں میں سے ایک جنرل قسطنطنیہ دکاس، اس کے ساتھ اس کا ایک ماتحت ہوگا جو کہ اس علاقے کو اچھی طرح سے جانتا ہے۔ شہزادی کہتی ہے میں کافی عرصہ قسطنطنیہ میں جنرل دکاس کے پاس گئی ہوں، مجھے یاد ہے۔ دوسرا آدمی پوچھتا ہے آپ کو کیا معلوم ہے کہ ترکمان اب بھی ہماری مشرقی سرحدوں کے قریب آباد ہیں گورنر؟ اگر یہ ترکمان ہمارے اسی طرح سے قریب ہوتے گئے اور خاص طور پر اگر سلجوکی اس میں شامل ہو جائیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس ان کو سنبھالنے کے لیے سپاہی کافی ہوں گے؟ گورنر کہتا ہے ہر بار فتح فوجیوں کی تعداد سے نہیں جیتی جاتی ہے، مفید معلومات بھی کام آتی ہیں۔ ایک چھوٹی فوج کو میدان جنگ میں فتح سے ہمکنار کر سکتی ہے۔ میرا ایک قابل اعتماد دوست ہے جسے میں مشرق میں کافی عرصے سے جانتا ہوں، ہم سلجوکیوں کے خلاف اس کے ساتھ مل کر کام کریں گے، وہ ہمیں اس کے ہر قدم کے بارے میں بتائے گا، اس طرح سے ہم ہمیشہ ان سے ایک قدم آگے رہیں گے۔ اور دوستو یہاں پر آج کے ہمارے ایپیسوڈ نمبر 1 کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ایپیسوڈ نمبر 1 پسند آیا تو پلیز مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ اگر آپ ویڈیو کو اوور ویو کے ساتھ نہیں بلکہ اردو ڈبنگ کے ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں
तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आप जिस तरह से इस सीरीज़ को देखना चाहते हैं हम आपके लिए पेश कर देंगे, बस अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आप क्या रिव्यू के साथ इसे देखना चाहते हैं या उर्दू डबिंग के साथ, क्योंकि ये ऑफिशियली उर्दू डबिंग के साथ आ चुका है। अगर आप कहेंगे तो ये हम आपके लिए पेश कर देंगे। तो नाजरीन, आज के हमारे इस एपिसोड का इख्तिताम यहीं पर होता है। अगर आज का ये छोटा सा एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा, ताकि अगर हम वीडियो वाला एपिसोड प्रोवाइड करें तो वो भी आपको मिलता रहे, और अगर रिव्यू वाला एपिसोड प्रोवाइड करें तो वो भी आप मिस ना कर सकें। अब हमारी मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड के साथ, जो कि वीडियो वाला भी आ सकता है। जैसे आपकी ख्वाहिश होगी, जैसे आपके कमेंट होंगे, उसी के मुताबिक हम नेक्स्ट एपिसोड लेकर आएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, अलपरसलान सीज़न 1 एपिसोड नंबर 1 में आप सबको खुशामदीद। एपिसोड नंबर 1 के आगाज़ में आप सब लोग देखेंगे एक जंगी मैदान का मंजर सामने आता है। अलपरसलान साहब वहाँ पर मौजूद थे और कह रहे थे, मैं तुर्कों के ओगोज़ ख़ानदान से और किंग कबीले से ताल्लुक़ रखता हूँ। तमाम मज़लूमों के मुहाफ़िज़ सुल्तान तुगरुल साहिब का भतीजा और खरासान के हुक्मरान नाकाबिल शिकस्त चागरी साहिब का बेटा मोहम्मद अलपरसलान हूँ। मैं मैदान जंग में अपने सामने ऐसे माहिर जंगजू को ललकारता हूँ जो मुझसे सामने लड़ने की हिम्मत रखता हो, जो मुझसे आमने सामने लड़ने की हिम्मत रखता हो। और फिर एक महीने बाद का मंजर सामने आता है। एक महल का मंजर सामने आता है जिसमें एक गवर्नर आवाज़ लगाता है, सुल्तान मुअज़्ज़म अमीरुल जलील शहनशाह सुल्तान तुगरुल साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। जिसके बाद वहाँ पर ढोल पीटे जाते हैं, दरवाज़ा खुलता है और सुल्तान तुगरुल साहब वहाँ पर पहुँचते हैं। सुल्तान अपने घोड़े से नीचे उतरते हैं और आगे बढ़ते हैं। एक खातून उनको खुशामदीद कहती हैं। सुल्तान तुगरुल साहब कहते हैं, आपका शुक्रिया खातून, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। खातून कहती है, हम आपके सेहत की दुआगू हैं मेरे सुल्तान। सुल्तान कहते हैं, यहाँ पर आओ ख्वाजा, शाही दीवान को फ़ौरन बुलाया जाए, आज दिन आ गया है, आज हम अपने वारिस का ऐलान करने जा रहे हैं। ख्वाजा कहता है, जैसे आपका हुक्म मेरे सुल्तान। जिसके बाद सुल्तान तुगरुल साहब आगे बढ़ने लगते हैं। इधर दूसरी जानिब बहुत से लोग घोड़ों पर मौजूद थे और वहाँ पर एक गेम जारी थी। अलपरसलान साहब भी उनके दरमियान मौजूद थे और सुलेमान उनका भाई भी वहीं पर मौजूद था। वहाँ पर सब लोग बैठे थे और उनका गेम देख रहे थे। उनके वालिद चागरी साहब भी उसी दरमियान बैठे थे। इतने में ही चागरी साहब इशारा करते हैं और वहाँ पर एक गेम शुरू हो जाती है, जिसमें वो अपने घोड़ों पर मौजूद वहाँ पर ज़मीन पर पड़ी हुई कोई चीज़ उठा रहे थे और वहाँ पर एक गेम जारी था। सब लोग वो देखकर काफ़ी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। ख़वातीन भी वहाँ पर मौजूद थी। चागरी साहब कहते हैं, आपका क्या ख्याल है हसन साहब, आपके ख्याल में कौन जीतेगा गोकबरू, सुलेमान या अलपरसलान? हसन साहब कहते हैं, ये दोनों आपके ही खून है चागरी साहब, इन दोनों को सलाहियतें आपसे वुरसे में मिली हैं, मगर कुछ ऐसा है जो कि दिमाग देख रहा है और महसूस कर रहा है। चागरी साहब कहते हैं, आपका दिमाग क्या महसूस कर रहा है हसन साहब, हमें बताएं ताकि हमें भी मालूम हो कि आप क्या देखते हैं। हसन साहब कहते हैं, सुलेमान वाकई माहिर और ताकतवर है, लेकिन अलपरसलान मुख्तलिफ है। वो वैसा ही है जैसे आप या सुल्तान तुगरुल साहब बचपन में थे। वो अकल से, सूरत से, हर लिहाज से आप दोनों जैसा दिखाई देता है। चागरी साहब कहते हैं, आपकी ज़ुबान भी माहिर है अलपरसलान के बाजुओं की तरह। इतने में ही हम देखते हैं कि गोकबरू गेम के दरमियान अलपरसलान का भाई सुलेमान नीचे गिर जाता है। चागरी साहब कह रहे थे, मेरे भाई तुगरुल साहब के अपने जाननशीन का ऐलान करने के फ़ैसले के बारे में आपका क्या ख्याल है आल बिलगे? आग बिलगे कहता है, इसके बारे में सोचने के बाद आप दोनों ने मिलकर जिस जाननशीन का इंतखाब किया है हम उसी की अतात करेंगे, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि ये ऐलान करने का सही वक्त है या नहीं। मेरी ख्वाहिश यही है कि ना बाप बेटा एक दूसरे से लड़े और ना ही भाई भाई से। चागरी साहब कहता है, इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। इधर हम देखते हैं कि सुलेमान गोकबरू खेलने के दौरान नीचे गिर गया था और फिर अलपरसलान गेम जीत जाता है और निशाने को उसके हदफ पर लगाता है और अपने घोड़े से नीचे उतरता है और अपने भाई को बाजू देता है और खड़ा करके कहता है, मुझे अफसोस है कि ये गैर इरादी था। सुलेमान कहता है, ये सिर्फ एक खेल है,
الپرسلان کہتا ہے انشاءاللہ اگلی بار آپ ہی جیتیں گے۔ سلیمان اس کے کان میں آ کر کہتا ہے مجھے یقین نہیں ہے کہ آپ اگلی بار اتنے خوش قسمت ہوں گے الپرسلان۔ اس طرح سے الپرسلان اور سلیمان ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر بلند کرتے ہیں۔ چاغری صاحب کھڑے ہو جاتے ہیں۔ چاغری صاحب کہتے ہیں لوہے سے لیس شیر دل اور ہوا سے بھی شکست نہ کھانے والے میرے بیٹے الپرسلان اور سلیمان، آپ دونوں میرا فخر ہو۔ میرا عظیم اللہ آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جو کہ آپ چاہتے ہیں۔ الپرسلان صاحب کہتے ہیں ہمارا رب آپ کو ہمیشہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے حضور۔ سب لوگ آمین کہتے ہیں۔ اور پھر ایک آدمی وہاں پر آواز لگاتا ہے اے لوگوں، آگ روشن کرو، دسترخوان لگاؤ، اپنی خواہشات کو جنم لینے دو، مٹی کو زرخیز کرو، سورج کو چمکنے دو، بھیڑے چرگاہوں میں چھوڑ دو، بھیڑوں کو چراگاہوں میں چھوڑ دو، عید کو عید کی طرح گزارو، چلو شاباش، نوروز کو جاری رکھو۔ ادھر دوسری جانب سلطان طغرل صاحب اپنے تخت پر بیٹھے تھے اور کہہ رہے تھے میرے وزیر، میرے امیر اور میرے سرداران، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر انسان فانی ہے، صرف ایک چیز جو کہ ہمیشہ قائم رہے گی وہ ہے ہماری ریاست۔ وقت آنے پر ہم بھی حق کے باری تعالیٰ کی طرف لوٹ جائیں گے۔ اسی لیے میں آج سلجوقی سلطنت کا سلطان میکائل کا بیٹا سلطان محمد طغرل ریاست میں پھیلنے والے کسی بھی فتنے سے بچنے کے لیے اپنے جان نشین کا اعلان کرنے جا رہا ہوں۔ ہر کوئی جان لے اور سن لے اور اطاعت کرے کہ ہمارے بعد جو جان نشین ہوگا۔ اتنے میں ہی وہاں پر ایک آدمی بھاگا ہوا آتا ہے اور کہتا ہے میرے سلطان، بازنطینی کافروں نے سرحد پر ہمارے قبائل پر دعویٰ بول دیا ہے۔ سلطان طغرل صاحب سن کر کافی حیران ہو جاتے ہیں۔ آدمی کہہ رہا تھا انہوں نے بغیر کسی رحم کے سب کو قتل کر دیا ہے، یہاں تک کہ بوڑھے اور عورتوں کو بھی۔ سلطان طغرل صاحب کافی غصے میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں تم یہ کیا کہہ رہے ہو خواجہ؟ ادھر دوسری جانب ایک بازنطینی محل کا منظر سامنے آتا ہے جس میں ایک آدمی سلجوقی سپاہی کو پکڑ کر وہاں پر پہنچتا ہے۔ وہاں پر کمانڈر بھی بلند مقام پر کھڑا تھا اور یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ کمانڈر کہتا ہے یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے یانس، اور یہ وحشی کون ہے جس کو ساتھ لائے ہو؟ یانس کہتا ہے یہ سردار ہے جس نے واسپور کان میں ترکوں کو ہمارے خلاف اکسایا تھا عزیز بابا جان۔ اس کا باپ کہتا ہے رینسو تونالو، یہ آنی ہے، کیا آپ کو ان لوگوں کو واسپور کان کے گورنر کی حیثیت سے اطاعت پر مجبور نہیں کرنا چاہیے تھا؟ اس کے ساتھ کھڑا ہوا آدمی کہتا ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجھے واسپور کان آئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے محترم، اس لیے پہلے ہی اپنی جنگی مہم اس سے پہلے کہ میں اپنی جنگی مہم مکمل کر سکوں آپ کے بیٹے نے ارد گرد کے ہر ترکمان کو مار ڈالا ہے۔ اصل وجہ یہ ہے کہ میں واسپور کان سے آنی آپ سے ملنے آیا ہوں۔ آپ واسپور کان سمیت تمام علاقوں کے گورنر ہیں۔ گورنر کہتا ہے واسپور کان جار بائی جان کی طرح نہیں ہے گورنر، آپ اپنے چچا لیبرس کے طریقوں کا استعمال کرتے ہوئے ان دو منہ بولے سانپوں سے نہیں لڑ سکتے ہیں۔ اور پھر ترکمان کافی غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے مجھے جانے دو، اگر تم میرا سر کاٹنا چاہتے ہو تو میں حاضر ہوں، ہم ترک ہیں، ہم کافروں کے سامنے نہیں جھکتے ہیں۔ گورنر کے ساتھ کھڑا ہوا آدمی کہہ رہا تھا مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ سے سیکھنے کے لیے ابھی کو بہت کچھ باقی ہے، جیسا کہ میں نے اپنے چچا لیبرس سے سیکھا تھا گورنر۔ گورنر کہتا ہے یانس تم اسے یہاں پر کیوں لے کر آئے ہو؟ یانس کہتا ہے میں چاہتا تھا کہ آپ آخری فیصلہ کریں بابا جان۔ گورنر کہتا ہے کیا تم جانتے نہیں ہو کہ میں کیا فیصلہ کروں گا یانس؟ اور پھر یانس اپنی تلوار نکالتا ہے اور اس کو وہیں پر ختم کر دیتا ہے۔ ادھر دوسری جانب سلطان طغرل صاحب کافی غصے میں تھے اور ادھر ادھر چکر لگا رہے تھے اور کہہ رہے تھے اگر بازنطین میں کافر ترکوں کو تکلیف پہنچائیں گے، اگر ظالم کافر کے پاگل کتے ایک ایک کر بے گناہوں پر حملہ کریں گے تو انہیں اس درد کی قیمت ادا کرنی ہوگی جس کے وہ سبب بنے ہیں۔ آدمی کہتا ہے آپ کا حکم کیا ہے میرے سلطان؟ سلطان طغرل صاحب کہتے ہیں فوراً تیاریاں شروع کروائی جائیں خواجہ، ہماری تلواریں کتنی ہی تیز ہیں، ہمارا غصہ کتنا غضبناک ہے اور ہمارا انتقام کتنا دردناک ہے، یہ انہیں بتانے کا وقت آ چکا ہے۔ ترکوں پر بازنطینی کافروں کی تکلیف ختم کرنے کے لیے ہم مہم پر ایناتولیا جائیں گے۔ خواجہ کہتا ہے جیسے آپ کی خواہش میرے سلطان، لیکن میرے سلطان ہم ان لوگوں کو کیا کہیں گے
جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا وارث کون ہے۔ سلطان کہتے ہیں یہ اس وقت تک نہیں ہے کندوری صاحب، جب تک ہم یہ مسئلہ نہیں حل کر لیتے ہیں۔ ہم اناتولیہ مہم کے بعد ہی وارث کا اعلان کریں گے۔ خواجہ کہتا ہے میرے سلطان، آپ مہم میں کون سے امیروں کو ساتھ لے کر جائیں گے؟ تغرل صاحب کہتے ہیں مرو قبیلے سے جانے والے میرے بہادر آدمیوں میں موسیٰ بیگو کا بیٹا حسن، یوسف ینال کا بیٹا اربس خان اور چاغری صاحب کا بیٹا الپرسلان ہو۔ ادھر دوسری جانب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ چاغری صاحب کے قبیلے کے اندر سپاہی تلوار بازی کی مشقیں کر رہے تھے اور وہاں پر رقص جاری تھا۔ وہاں پر عید کی خوشیاں منائی جا رہی تھی، سب لوگ وہاں پر موجود تھے اور یہ دیکھ رہے تھے۔ تمام خواتین بھی وہاں پر موجود تھی۔ اتنے میں ہی وہاں پر ایک قافلہ آتا ہے، سب لوگ رک جاتے ہیں۔ آدمی آواز لگاتا ہے غزنی کے سلطان محمود کی خاتون چاغری صاحب کی بیٹی بیگم شہوار خاتون نے گورنر امیر بوزان کے ساتھ ہمارے قبیلے میں آنے کا شرف بخشا ہے۔ ڈولی کا دروازہ کھلتا ہے اور وہاں پر چاغری صاحب کی بیٹی پہنچتی ہے اور چاغری صاحب کا بھانجا وہاں سے اور چاغری صاحب کی بیٹی کا بیٹا فوراً ہی ڈولی سے نکلتا ہے اور نانا نانا پکارتا ہوا چاغری صاحب کے پاس آتا ہے۔ چاغری صاحب اس کو گود میں اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں میرے شہزادے، میرا چھوٹا بھیڑیا تو جوان ہو گیا ہے۔ اور پھر وہ الپرسلان کی گود میں چڑھ جاتا ہے۔ چاغری صاحب کی بیٹی کہتی ہے بابا جان، اور پھر وہ اپنے گلے چاغری صاحب کی بیٹی اپنے باپ سے گلے ملتی ہے اور اپنی ماں سے ملتی ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے مجھے خوشی ہے کہ تم آئی ہو بیٹی۔ چاغری صاحب کی بیٹی کہتی ہے آپ کی طبیعت کیسی ہے بابا جان؟ چاغری صاحب کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے بہت اچھی ہے، تم کیسی ہو میری بیٹی؟ ہم نے سنا ہے کہ سلطان محمود بیمار ہیں، غزنی میں کیا ہو رہا ہے ہمیں بتاؤ۔ اس کی بیٹی کافی پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے چلیں آپ کے خیمے میں چل کر بات کرتے ہیں بابا۔ ادھر دوسری جانب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ایک خاتون آدمی کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی بھائی ہمیں آپ کے آنے کی امید نہیں تھی۔ آدمی کہتا ہے شہوار سلطان اپنے قبیلے میں نوروز کے لیے آنا چاہتی تھی تو ہم اس کی حفاظت کے لیے ان کے ساتھ آ گئے۔ خاتون کہتی ہے آپ نے اچھا کیا ہے، میں آپ کو حال ہی میں بہت یاد کر رہی تھی۔ آدمی کہتا ہے آپ کا بہت شکریہ بہن۔ سلیمان کہاں پر ہے؟ میں نے اسے نہیں دیکھا ہے۔ خاتون کہتی ہے اس نے گوکبرو کھیل کھیلا ہے، وہ بھی اپنے ہاتھ دھو رہا ہوگا۔ آدمی کہتا ہے ہم نے سنا ہے کہ تغرل صاحب تخت کے وارث کا اعلان کریں گے، کیا یہ بات سچ ہے؟ سلیمان پیچھے سے آ جاتا ہے اور کہتا ہے یہ سچ ہے بوراس صاحب۔ اس طرح سے سلیمان صاحب اس کو گلے ملتے ہیں۔ سلیمان صاحب کہتے ہیں بوزان صاحب آپ کو خوش آمدید، آپ نے اور کیا کیا سنا ہے ہمیں بتائیں۔ بوزان صاحب کہتے ہیں ملک سلیمان کی مہارت جس نے یہ حقیقت ظاہر ہوتی ہے۔ بوزان صاحب کہتے ہیں ملک سلیمان کی مہارت کے بارے میں سنا ہے جس سے یہ حقیقت ظاہر ہوتی ہے کہ تخت کا سب سے مضبوط دعوے دار۔ سلیمان کہتا ہے کیا وہ شخص جو کہ اپنے بھائی کو گوکبرو میں بھی شکست نہ دے سکے کبھی سلطان ہو سکتا ہے بھلا؟ میں سلطان نہیں بن سکتا ہوں۔ بوزان کہتا ہے عقل وہ ہتھیار ہے جو کسی کو بھی دنیا کا سلطان بنا سکتی ہے سلیمان۔ تم جانتے ہو تمہاری کلائی مضبوط ہے اور دل سخت ہے، لیکن وہ غصے کا تیز ہے اور اس کی ناتجربہ کاری۔ سلطان ہونے کے لیے تحمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب تم سلطان بنو گے تو وہ سرحدی قبائل میں تمہارا محافظ ہوگا، بالکل اسی طرح جیسے تغرل صاحب کی طاقت چاغری صاحب ہے۔ اور پھر گوکبرو میں اس کی مہارت تمہارے لیے ہر چیز سے زیادہ مفید ہوگی۔ اور پھر آنی قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ آدمی کہہ رہا تھا یہاں تک کہ ہمارے شہنشاہ نے بھی ہماری سرحدوں کے قریب ترکمانوں کے آباد ہونے کے لیے بھی سنا ہے۔ گورنر کہتا ہے یہ ہماری سرزمینوں پر حملہ کرنے والے چند انتشار ہیں، اور یانس نے بالکل ویسا ہی کیا ہے جیسا ہمیں ان کے ساتھ کرنا چاہیے تھا۔ شہزادی کہتی ہے میرے خیال میں شہنشاہ اسے ایک بڑے مسئلے کے طور پر دیکھتے ہیں چچا۔ میں نے سنا ہے کہ وہ ترکمانوں کے مسئلے کو ختم کرنے کے لیے اپنے 2 قابل اعتماد آدمیوں کو آنی بھیج رہے ہیں۔